اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جماعت اول سبجکٹ کوشر ازیک سبق چھ مُلعچر الف بے پے ف تی تھ تی ٹھ سے جیم چیم چھ ہائی کھائی دال ڈال زال رے ڈے زے سے ژ سین شین سواد زواد توی زوی این گین فی قاف کیف خ گاف لام میم نون واو ہے لکٹیے بوڑیے